السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں ہیلٹیس اردو بائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے. دوستوں ایک دوست ہے میرا ملتان کا, اس کی فرمائش پر میں یہ ایک ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں کہ مردانہ عضو تناسل مخصوص پر خارش ہوتی ہے تو اس کے لیے دوائی ہے کلاڈیم کیوں طاقت لینی ہے, 10-10 قطرے دن میں 3 مرتبہ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آدھا گلاس پانی میں, اور دوائی کے دوران یہ کولڈ ڈرنکس وغیرہ ان چیزوں سے بچنا ہے کیونکہ ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں اور یہ ہماری دوائی کے اثر ختم کر دیتے ہیں. تو المسعود کی کمپنی لے لیں یا شعبے کی, یا آپ ڈپینڈ کرتا ہے, دونوں صحیح ہیں, پاکستانی المسعود کی لے لیں. تو دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, یہ میرا دوسرا چینل ہے, اسی چینل پر ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ ہوا کرے گی. آپ کمنٹس کریں, لائک کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.